بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ اس وقت میرے چینل پہ ہیں جس کا نام ہے رجویا وی لاگ، اور میں ہوں آپ کا بھائی، آپ کا دوست عبدالحمید۔ آج کی ویڈیو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، کیونکہ میں نے اس میں ایک ماڈل تیار کیا ہے جو کہ آپ کے سامنے ہے، اور اللہ کے گھر کا میں نے چھوٹا سا ماڈل تیار کیا ہے۔ تو ویڈیو تو آپ نے اینڈ تک دیکھنی ہے، میں نے بہت ہی زیادہ محنت کی ہے اس پر، 10 سے زائد دن جو ہے اس پر میں نے لگائے ہیں۔ ڈیوٹی سے جب فارغ ہوتا تھا تو اس کے ساتھ جو ہے تھوڑا چھوٹا موٹا کام جو ہوتا تھا وہ کرتا تھا جب بھی ٹائم ملتا تھا۔ تو ویڈیو کو آپ نے لاسٹ تک دیکھنا ہے، اچھی لگے یا نہ لگے، اچھی تو لگنی چاہیے کیونکہ یہ اللہ کا گھر ہے۔ تو ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں۔ تو بنا ٹائم ضائع کیے ہوئے چلیے چلتے ہیں، لیٹس گو۔